मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। जितने जानवर हैं दिन रात की टेंशन के बाद आते कहां हैं? ठिकाने में, आशियाने में। इंसान के लिए भी अल्लाह ने घर बनाए हैं। कुरान के अल्फाज हैं जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकना, कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए घरों को रिहाइश की जगह बनाया। सकना जो है ना, यानी रिहाइश की जगह। और अल्लाह ने यह भी फरमाया घर बनता है रिलेशन से। जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए जोड़े पैदा किए ताकि तुम सुकून हासिल करो। तो निकाह होता है, घर वजूद में आता है, और अल्लाह ने बताया कि ये जो तुम्हारे घर में आई है इससे तुम्हें क्या मिलेगा? सुकून मिलेगा। तो पता चला ये तो सारा प्रोसेस है किसके लिए? सुकून के लिए भाई। और हमारे यहां ज्यादातर टेंशनों के वाकयात घरों के होते हैं। जिनके घर नहीं है वो सुकून से हैं, और जिनके घर हैं वो डिप्रेशन की गोलियां खा रहे हैं। तो इसका मतलब मुआशरे में कोई बहुत ही उल्टा काम हो रहा है जो बिल्कुल फितरत से हटकर है। क्या ऐसे यार, क्यों समझ में क्यों नहीं आ रहा? देखो, रोटी पेट भरने के लिए है ना, रोटी से पेट नहीं भर रहा, मतलब वो बहुत ही कुछ ऐसा चीज आपने खाई भी है, या कुछ ऐसा लाइफ स्टाइल है कि आपका तो मैदा ही उल्टा काम कर रहा है। अरे किसी कमबख्त की पानी से प्यास ना बुझे, चलो कोल्ड ड्रिंक से नहीं बुझ रही प्यास, समझ में आता है यार, कोल्ड ड्रिंक नहीं बुझ रही तो कोल्ड ड्रिंक तो अल्लाह ने पैदा थोड़ी की है प्यास बुझाने के लिए। किसी की बुझती है, किसी की नहीं। बाद लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, नहीं बुझती। चाय से नहीं बुझ रही, समझ में आता है। दूध से नहीं बुझ रही, पानी से तो बुझनी चाहिए ना। कमबख्त की पानी से प्यास नहीं बुझ रही, इसका मतलब बॉडी में थोड़ा बहुत फॉल्ट नहीं है। मेरे ये समझाने से भी अगर समझ में नहीं आ रहा तो थोड़ा बहुत फॉल्ट नहीं है। इतनी अच्छी मिसाल देके भी अगर समझ में नहीं आ रहा तो मेरे भाई, जिनकी नहीं आ रहा, यहां थोड़ा सा फॉल्ट बहुत बड़ा फॉल्ट है, बहुत बड़ा फॉल्ट है। मैंने वो बयान रिकॉर्ड करवाया था ना कि औरतें बच्चे पैदा करने से सेहत अच्छी होती है, खराब नहीं होती। वो पूरा मैंने पूरे डॉक्टरों की रिपोर्टें भी पेश कर दी जो नोबेल प्राइज डॉक्टर हैं यूके के, कि औरत का हमल रोकने से बेड़ा गर्क होता है, मोटापा आता है। उसमें भी मैंने यही दलील दी कि जो चीज नेचर है वो सेहत के लिए अच्छी होती है, खराब थोड़ी होती है। वो मैंने कल अपना क्लिप देखा, उसके नीचे जो लोगों ने उल्टी सीधी बातें की हैं। अरे तुम दलाइल को ना समझना चाहते हो, ना मानना चाहते हो। तुम अंग्रेज के पिट्ठू हो, कमबख्तो, तुम दुम हिलाते रहो सारी जिंदगी। तुम्हारे अंदर, आपको नहीं कह रहा, जो उसने कमिट्स किए तो उसको कह रहा हूं, तुम्हारे अंदर सोचने समझने की सलाहियतें खत्म। तुम्हें जो लाइन पे लगा दिया ना 2 बच्चे, तो बस तुम उसी पे लगे रहो, बर्बाद कर दो अपनी बीवियों की सेहत भी, अपनी सेहत भी, और अपना खानदान भी तबाह कर दो। बच्चे तो होते ही 2 के बाद हैं, घर तो बनता ही 2 के बाद, तो बच्चों की शुरू होते हैं कि जिनको एक गैदरिंग होती है, आपस में खेलते हैं। तो एक लाइन पे लगा दिया, बस उसी पे सब चलते चले जा रहे हैं। तो घर किसके लिए बनाया अल्लाह ने? सुकून के लिए। एक घर में सुकून ना हो तो चलो बात समझ में आती है कि भाई कभी कभार हजारों में कोई एक बीमार भी पैदा हो जाता है ना। हर घर में लड़ाइयां, हर घर में बेसुकूनी, लाखों में एक आध घर होगा जिसमें सुकून होगा। भाई कमबख्त भाई से बात नहीं कर रहा, बहन बहन से बात नहीं कर रही, जिठानियां, निंदोई, सासें, वो तो एक मुस्तकिल टॉपिक है। बाप और औलाद में नहीं बन रही, मां बेटी में नहीं बन रही, मियां बीवी में नहीं बन रही। तो इसका मतलब है कि मुआशरे में कोई छोटा मोटा फॉल्ट नहीं है भाई। ये तो जानवर फिर हमसे अच्छे हैं। क्या ख्याल है भाईजान? हमसे अच्छे जो फिर कबूतर निकला, चिड़े निकले है भाई। हमें ऑफिस में सुकून मिल रहा है, घर में नहीं मिल रहा। ये तो बहुत बड़ा फॉल्ट आ रहा है मुआशरे में, और ये उनमें तो बहुत ही ज्यादा है जिनकी हम तकलीद करते हैं। तभी वो तो करते ही नहीं ना, 40 साल तक घर बनाते ही नहीं है कि सुकून से जिंदगी गुजरने दो, 40 साल के बाद देखेंगे। उनको पता है कि अगर पहले से कर लिया तो अजाब में आ जाएंगे। तो इसका मतलब उस मुआशरे में हमसे भी ज्यादा टेक्निकल फॉल्ट है, कोई बहुत बड़ा फॉल्ट है। तो वो फॉल्ट क्या है? क्या ख्याल है, समझना चाहते हैं? बहुत बड़ा फॉल्ट है।
اور ماہر نفسیات اکثر اس فالٹ کو ہائی لائٹ نہیں کرتے کیونکہ وہ خود اس فالٹ میں مبتلا ہوتے ہیں. الحمدللہ سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات. یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی, یہ بھی میں چھوڑ رہا ہوں آہستہ آہستہ. سمجھ میں آ رہی ہے بات. وہ اکثر اس فالٹ میں مبتلا ہیں. وہ کیا ہے فالٹ؟ کہ جب تک حقوق کا دائرہ کار متعین نہیں کیا جائے گا کبھی بھی اتحاد اور محبت پیدا نہیں ہو سکتی. اس کو ایک اور اسٹائل میں بیان کرتا ہوں, دوسرے اسٹائل میں. جب تک ظلم ختم نہیں ہوگا گھر میں محبت پیدا نہیں ہوگی, اور ظلم کو جب تک ڈیفائن نہیں کیا جائے گا کہ ظلم کی ڈیفینیشن کیا ہے, ظلم ختم ہو نہیں سکتا. نہیں آ رہی بات. جو مذہب کو فالو نہیں کرتے, خدا کی قسم لا الہ الا اللہ, قیامت تک الٹے لٹک کے پی ایچ ڈی کر لیں نفسیات میں, وہ ظلم کی ڈیفینیشن بیان کر ہی نہیں سکتے کہ ظلم کہتے کسے ہیں. کیونکہ ظلم کہتے ہیں کسی کا حق ادا نہ کرنا. جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا اس کا حق ہے کیا, تو ادا نہ کرنا اور کرنا کیا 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 ڈیفینیشن ہوگی, پتہ کیسے چلے گا کہ حق کی ادائیگی کیا ہے اور عدم ادائیگی کیا ہے. کیونکہ حق کی ادائیگی کس کا کس پر کتنا حق ہے, کیا حق ہے, وہ نہیں ادا کرے گا تو لڑائیاں ہوں گی نا. میں سمجھ رہا ہوں کہ اس کا مجھ پر حق ہے, وہ سمجھ رہا ہے کہ ہے ہی نہیں, تو کیسے معاملہ چلے گا؟ یہ فیصلہ کون کرے گا کہ یہ مطالبہ درست ہے یا غلط ہے؟ یا تو یہ اسلام بتائے گا. اسلام اگر نہیں بتاتا تو پھر پوری کائنات بیٹھ کے یہ ڈیفائن ہی نہیں کر سکتی کہ کس کے کس پر کیا حقوق ہے, اس میں اختلاف پیدا ہوگا. بعض دفعہ کلچر بتاتا ہے کہ کس کا کس پر کیا حق ہے, وہ کلچر غلط بتا رہا ہوتا ہے, ساری دنیا کہہ رہی ہے کلچر غلط ہے. دیکھو کلچر تو یہ کہتا ہے عورت کو چاہیے کہ جہیز لے کر آئے. کیا خیال ہے, کہتا ہے کہ نہیں کہتا؟ لیکن ساری دنیا کہتی ہے یہ کلچر غلط کہہ رہا ہے. انڈیا میں جہیز نہ لانے پر جلا دیا گیا بہوؤں کو, ایسے واقعات ہوئے, اس لیے کہ وہ کہہ رہے ہیں ظلم کیا, ہمارے جہیز کیوں نہیں لے کر آئی. ملکی قوانین بعض دفعہ بتاتے ہیں تو ملکی قوانین عاجز ہیں یہ بتانے سے کہ کس کا کیا حق ہے. آپ پوچھ لو جو لا ہے نا, اس آپ بولو بھائی یہ نہیں چاہیے, یہ نہیں چلے گا گھر میں. اختلاف اور لڑائی کو ختم کرنے کے لیے سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے, باپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ بیٹے کے اوپر میرے کتنے حقوق ہیں. میں اس حد تک بیٹے کو اپنا پابند بنا سکتا ہوں, اس سے آگے مجھے اللہ نے حق نہیں دیا, اس سے آگے یہ خدا نے میرے بھی اختیارات سلب کر لیے ہیں. شوہر کو پتا ہونا چاہیے بیوی کو میں اس حد تک اپنا پابند بنا سکتا ہوں, اس سے آگے کام میں اس سے بولو بھائی نہیں لے سکتا, یہ میرا رائٹ ہی نہیں ہے. عورت کو پتا ہونا چاہیے اس حد تک شوہر سے مطالبات منوا سکتی ہوں, اس سے آگے اللہ نے باؤنڈری کھینچی ہوئی ہے, مجھے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے. ساس کو پتا ہونا چاہیے اس حد تک بہو میری خدمت کرنا اخلاقی ذمہ داری ہے, وہ بھی یہ پتا ہونا اخلاقی ہے یا قانونی, یہ بھی پتا ہونا چاہیے. کچھ چیزیں اخلاقی ہوتی ہیں, قانونی نہیں ہوتی. اخلاق کا دائرہ کار اخلاق کی حد تک ہی ہوتا ہے. ارے پڑوسیوں کی کو پوچھنا اخلاقی ذمہ داری ہے نا, آپ نہیں پوچھ رہے تو کیا وہ کیس کر سکتا ہے آپ کے خلاف؟ بھائی حدیث میں آتا ہے کہ وہ شخص مومن نہیں ہے جو خود پیٹ بھر کے کھائے پڑوسی بھوکا سوئے. لیکن آپ پیٹ بھر کے کھا رہے ہو, پڑوسی بھوکا سو رہا ہے, گناہ ملے گا قیامت میں, لیکن اس بیس پہ پڑوسی آپ کے خلاف کیس نہیں کر سکتا, لڑ نہیں سکتا آپ سے. وہ حدیث میں تو آتا ہے تو پیٹ بھر کے کھا رہا ہے اور جو ہے نا میں بھوکا ہوں, گریبان پکڑ لیا, تو یہاں ظالم کون ہوگا؟ وہ پڑوسی ہوگا. بھائی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ آپ پیٹ بھر کے کھا رہے ہو, لیکن آپ کی ہے, اس کی نہیں ہے, وہ نہیں مطالبہ کر سکتا. کچھ چیزیں اخلاقی ہیں, لیکن ہمارے ہاں کس کا کیا حق ہے یہ یونیورسٹیوں میں نہیں پڑھایا جاتا. ماہر نفسیات کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ حق کیا ہے, تو بیچارہ گائیڈ کیسے کرے گا؟ ہائے ہائے کیسے سمجھائیں. ماہر نفسیات بیچاروں کو پڑھا ہی نہیں ہوتا. اسلام پڑھیں گے تو پتہ چلے گا نا. انہوں نے تو گورے کو پڑھا ہے, گورے کو خود نہیں پتا, وہ اپنے گھروں میں سکون پیدا کر لیا. یہ نفسیات پڑھ کر آ رہے ہیں جرمنی کی یونیورسٹیوں میں, اور وہاں سے سیکھ رہے ہیں کہ گھروں میں جوڑ کیسے پیدا ہو. جنہوں نے ان کو پڑھایا اس پروفیسر سے پوچھو کہ تمہارے گھر میں جوڑ ہے, وہ کہے گا میرا تو گھر ہی نہیں ہے, اور اس لیے نہیں ہے مجھے پتا تھا گھر ہوگا تو پھٹے ہوں گے. تو ہم نے کہا بھی 55 سال میں کریں گے شادی,
وہ تمہیں بتائے گا घरों में जोड़ कैसे पैदा हो. यार क्या तो रेंजर्स का केस है भाई, खतरनाक केस बनाने वाला हूं आपके खिलाफ. सारे मसाइल यहां से खड़े हो रहे हैं, घरों में झगड़े, लड़ाई, दफ्तरों में. भाई आपको पता ही नहीं है कि मैं कहां तक जा सकता हूं. देखो फौज में फट्टे कम होते हैं, पुलिस में भी, थाने में फट्टे कम होते हैं. वजह उसकी यह है कि एक रंगरूट को पता है कि ऑफिसर की बात मैंने माननी है, किन बातों को मानना है और कौन सी बात ऐसी है जो मेरे ऊपर लाजिम नहीं है. अगर कोई ऑफिसर मेरे से घर से पोछा लगवाना शुरू कर दे तो ये मेरे ऊपर, और ऑफिसर को पता है कि मैंने ये शुरू कर दिया तो मेरे खिलाफ केस भी हो सकता है. तो फट्टों का रेशो फौज में, पुलिस में सबसे कम है, क्योंकि कानून है, उनको लिखा हुआ है कि ये जिम्मेदारी है. दफ्तरों में भी फट्टे अक्सर कम होते हैं, क्योंकि बॉस को पता है कि ये एम्प्लॉय मेरा कितना ताबे है, इसको तनख्वाह इस चीज रिटर्न में लिखा हुआ होता है क्या भाई तुझे इस चीज की तनख्वाह मिल रही है, तूने इतने बजे आना है, ये काम करके देना है, करेगा तो मेरी भला से, तू शक्ल का अच्छा है बुरा है भाई, तुझे मलेरिया है, तुझे टीबी है, तुझे क्या है, तूने पोलियो की वैक्सीनेशन करवाई हुई है कि नहीं करवाई हुई, मुझे मेरी हेडेक नहीं है. यही होता है ना भाई, ये काम है, ये करके दोगे तो तनख्वाह मिलेगी, नहीं तो पतली गली से निकलो. इसलिए वहां भी फट्टों का रेशो क्या है, वहां फट्टे होते हैं गीबतों की वजह से. वो बॉस, वो देखो वो चमचा बना हुआ है, उसको तनख्वाह बढ़ा दी हम क्योंकि ईमानदारी से काम कर रहे हैं, हमारी तो तनख्वाह नहीं बढ़ रही. ये इतने और भी बातों की हद तक होता है. ऐसा नहीं होता कि कंपनी बंद हो जाए फट्टों की वजह से, सिर्फ बातें करेंगे. वो तो शौक है मुसलमानों को बातें करने का, क्योंकि काम वाम तो होता है गवर्नमेंट के इदारों में ही ज्यादा होता है ना, क्योंकि वहां तो काम ही नहीं होता, तो बातें करके टाइम पास करना होता है. लेकिन घरों के जो फट्टे होते हैं वो खतरनाक, चाकू निकल आते हैं, छुरियां निकल आती हैं, 2-2 साल तक भाई भाई से बात ही नहीं कर रहा, तलाकें हो जाती हैं, बच्चे रुल जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं. हमने नहीं देखा कोई बॉस की वजह से डिप्रेशन में गया हो. ऐसे मियां बहुत देखे हैं जो बीवी की वजह से, औरतें शौहर की वजह से, बहुएं सास की वजह से, सास अपनी सास की वजह से. आप कहने वाले थे सास बहू की वजह से, अब तक ऐसी रिपोर्ट आई नहीं है. वो छोड़े भी ज्यादा, तो खुद समझदार हैं आप लोग. वो सास भी डिप्रेशन में आती है, लेकिन वो किसकी वजह से, अपनी सास ने उसको डिप्रेशन का मरीज बना के दुनिया से गई होती है, तो वो आगे पार्सल कर रही होती है ये अमानत बहू की तरफ, ठीक, कि मुझे जो विरासत में डिप्रेशन मिली थी वो मैं पूरी कहां ट्रांसफर कर रही हूं, बहू को. अब जब झगड़े होते हैं सास बहू के, बहुत, हम कहते हैं भाई अलग करो, तो मां बाप फिर गैरत के ताने, हमने दूध पिलाया जवान कर दिया, अलग हो रहे हो. हालांकि ये मां बाप का राइट नहीं है, ये आपका हक ही नहीं है. बेटा जवान हो गया, बिल्कुल अलग रह सकता है, वो ना रहे अच्छी बात है, साथ में जो बरकत है वो अलग, लेकिन ये वही है, अखलाकी कुछ और चीजें होती हैं. लेकिन पड़ोसी गिरबान थोड़ी पकड़ सकता है आपका कि भाई हदीस में आता है तो मुझे खिलाया करो, तो खिलाओ. तो माहिर नफ्सियात से गुजारिश है, जब लोगों को मोटिवेट किया करें. कुछ अच्छे भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हर जगह अच्छे बुरे भी होते हैं, अच्छे तो सारे ही हैं, लेकिन बहुत सी चीजों में बेचारों के पास खुद गाइडेंस नहीं होती, गाइडेंस नहीं होती. वो इंग्लिश के अल्फाज घुमा रहे होते हैं, एक्चुअली यूं वगैरह वगैरह. मुझे तो इतनी इंग्लिश नहीं आती, तो बात सही होनी चाहिए, चाहे इंग्लिश में हो या उर्दू में हो या पंजाबी में हो. लोग जबान को देख रहे हैं आजकल, स्टाइल को देख रहे हैं, बातों को, क्योंकि फिल्मों का दौर है ना, ड्रामों का दौर है, जिसके स्टाइल अच्छे लोग मुतासिर हो रहे हैं, बात को तो देख नहीं रहे. बात भी हो, स्टाइल भी हो, फिर मजा है. क्या ख्याल है, बात भी हो और स्टाइल भी हो. और अगर स्टाइल नहीं है तो बात को ज्यादा फोकस करना चाहिए. स्टाइल की इतनी वैल्यू नहीं है, लेकिन बात बहरहाल सही होनी चाहिए. तो आपको यह पता होना चाहिए कि मेरे मातहत जो लोग हैं, मैं उनको इस हद तक पाबंद बना सकता हूं, इससे ज्यादा शरीयत ने मुझे हक बोलो नहीं. ये सबसे पहले वालिदैन पर आता है. हमारे यहां पता है सिस्टम क्या चल रहा है, जिसकी लाठी उसकी भैंस. बेटा फरमाबरदार होगा तो बाप उसको निचोड़ लेगा, बोले कि हर बात मानता है, तो इसकी यही गलती है कि हर बात मानता है. कम वक्त कहीं नो कर दे तो बाप बेटे के को पूरे मुआशरे में जलील कर देता है, मेरा बेटा मेरी बात नहीं मान रहा. अरे वो हर बात मान रहा है. एक दफा एक अब्बा आए, मुझे कहने लगे मेरा बेटा ये मेरा, मैंने कहा यार ऐसे बेटे आजकल ऑर्डर पे नहीं मिलते,
اتنا نیک ہے, ایک چیز میں اگر اس نے انکار کر دیا اور وہ اس کا حق بھی ہے تو آپ کو تو کہنا چاہیے بیٹا میں, یعنی آپ کو تو اس کا دل جیتنا چاہیے. لیکن چونکہ بیٹا فرما بردار مل گیا تو ابا اس کو پوری طرح نچوڑ رہے ہیں. اگر وہی نافرمان ہوتا تو ابا کہتے صرف 100 میں سے ایک بھی مان لے تو میں خوش ہو جاؤں گا. سیزن یہ چل رہا ہے, صحیح ہے نا, موسم چلتا ہے نا, ابھی آم کا موسم ختم, انگور آ گئے تو سیزن ہوتا ہے نا, جب انگور ہے تو ہر جگہ انگور ہی انگور نظر آئیں گے آپ کو. اور یہی حال ابا کا ہے. جب تک ابا آپ کی مجبوری ہے, آپ کے ابا بہت اچھے, پیسے نکلوانے ان سے, جہاں ابا کی ضرورت نہیں رہی وہاں ابا سے زیادہ ٹینشن والا آپ کے گھر میں, جب ابا بوڑھے ہوتے ہیں تو کیسا ستایا جاتا ہے ان کو. یہ ہمارے معاشرے میں اکثر ہوتا ہے. بوڑھا ہونے کی دیر ہوتی ہے بیچارے کی, وہ کھانستا ہوا بھی برا لگ رہا ہوتا ہے, ہر چیز میں وہ کیا لگ رہا ہوتا ہے, برا. یہ جائے گا کب؟ اور باقی حقوق کو اسی پر قیاس کر لیں تو یہ جو اللہ نے فرمایا ادخلوا فی السلم کافہ, مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ, اس مکمل میں یہ بھی ہے کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ سامنے والے کے مجھ پر کتنے حقوق ہیں. ایک چھوٹا سا واقعہ سنا کے بیان ختم کرتا ہوں. ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب بڑے بزرگ تھے, ہم ان کا بہت احترام, ان کے غلاموں کے غلام تھے, غلاموں کے غلام. میں نے حضرت سے کوئی بات عرض کی کہ حضرت کچھ ایسی بات ہے, کچھ گھر سے متعلق. حضرت نے وہ بات مشورے کے لیے کسی سے ذکر کر دی تو میں نے حضرت سے عرض کیا حضرت یہ گھر کی بات تھی, یہ باہر نہیں آنی چاہیے تھی. حضرت نے مجھ سے معذرت کرنا شروع کر دی, کئی غلطی ہوئی ہے مجھ سے, حالانکہ وہ بات کوئی ایسی نہیں تھی. اب اگر وہ یہ کہتے کہ میں چونکہ بزرگ ہیں, میں بڑا, میں نے کر دی تو کیا ہو گیا, ہم تو کچھ نہیں کہتے, کیونکہ اخلاقی ذمہ داری ہے کہ بڑوں سے اگر غلطی بھی ہو جائے تو معاف کرو. یہی ہے نا اخلاق تو اخلاقی طور پہ تو شریعت ہمیں اسی کا پابند کرتی ہے. لیکن یہ ان کا بڑا پن کہ وہ جانتے تھے کہ بھائی یا اس سے آگے, حالانکہ کوئی ایسی بات نہیں تھی, لیکن جس سے کی وہ مجھے پتا تھا کہ میرا دشمن ہے. تو کسی کا راز فاش کرنا یہ باپ کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ اپنے بیٹے کا راز, بولو نا, فاش. باپ کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ اپنے بیٹے کی غیبت کرے, ماں کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنی بیٹی کی غیبت کرے. ہاں بیٹا ظلم کر رہا ہو باپ کے اوپر, واقعی واضح ظلم ہو, پھر اپنا غم ہلکا کرنے کے لیے اپنے کسی بہت ہی کلوز آدمی کو وہ اپنا غم بتا سکتا ہے, یا کسی سے مشورہ لینا ہو کہ بھائی بیٹے میں یہ جرم ہے, تو مشورے کے طور پر کسی ایسے آدمی سے جس کے بارے میں یقین ہو کہ یہ راز فاش نہیں کرے گا. آج دیکھا ہے باپ اپنے بیٹے کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کر رہے ہیں, یہ غیبت ہے بھائی. یہ تو کسی غیر مسلم کی غیبت جائز نہیں ہے تو بیٹے کی کیسے جائز ہو گئی؟ بہت مشکل ہے. بیٹے کی غیبت بھی جائز نہیں ہے, ماں کے لیے بیٹی کی غیبت بھی جائز, اور بیٹے کے لیے باپ کی تو اور زیادہ گناہ ہے. لیکن یہ گھروں میں ہو رہا ہے. جب بیٹا سنے گا کہ میرا ابا فلاں فلاں کو پکڑ کے میرے بارے میں برائیاں کر رہا ہے تو اس کا مطلب پھر گھر میں سکون, بولتے کیوں نہیں ہو سکتا, پھر نہیں ہوگا. اس کے دل میں ایک نفرت کے جذبات پیدا ہوں گے. ہم تو یہی کہیں گے بھائی باپ ہے صبر کرو, لیکن بہرحال نفرتیں پیدا ہوں گی اور لڑائیاں ہوں گی. پھر جب باپ کو سمجھایا جائے اور وہ تکبر میں آئے کہ نہیں میں نے کر دی تو کیا ہے, اس کا مطلب فالٹ کہاں ہے؟ آپ میں ہے. سمجھ رہے ہیں ٹیکنیکل فالٹ کس میں ہے؟ اس لیے اسکرو پانے لے کے بیٹھا کریں, جہاں کہیں فالٹ نظر آ رہا ہے اس کو فوراً ٹائٹ کروا لیں. اور یہ علماء سے ٹائٹ ہوتے ہیں, فوراً پوچھیں حضرت اس میں بتائیں غلطی پر کون ہے. تو یہ بڑا لمبا موضوع ہے کہ کس کے کس پر کیا حق ہیں, وہ بیان ہوتے رہنے چاہیے تاکہ ہمیں پتا چلے کہ ہمیں یہ تو ہر آدمی اس چکر میں کہ فلاں کے مجھ پر فلاں پر میرے کیا حقوق ہیں, اس میں تو پتا ہے سب, ہر آدمی اس کو نچوڑنے میں لگا رہتا ہے. لیکن میری باؤنڈری کہاں تک ہے؟ ماں باپ کہتے ہیں, مجھ سے اکثر فون آتے ہیں کہ والدین کے حقوق پر پلیز بیان کریں, آپ والدین کے حقوق پر بیان کریں. اور اتفاق سے میں کر دیتا ہوں اولاد کے حقوق پر. بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں یہ کیا بات ہوئی, میں کہتا ہوں بھائی اس پر بھی کریں گے لیکن ساتھ ساتھ اس پہ بھی تو ہونا چاہیے نا, اس پہ بھی تو ہونا چاہیے, دونوں چیزیں ضروری ہیں.
تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں مکمل اسلام میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. علماء نے لکھا ہے کہ استاذ مدارس میں نا شاگرد استاذوں کا بہت احترام کرتے ہیں، لیکن استاذ کے لیے کسی شاگرد کو فاسق و فاجر کہنا جائز نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ فاسق و فاجر کہنا جائز، زانی کہنا جائز نہیں ہے کہ یہ الزام ہے. تو اللہ نے ایک باؤنڈری رکھی ہوئی ہے، اس سے آگے آپ کو نکلنے کی اجازت نہیں ہے. کمیٹی ہے مسجد میں تو امام کو کمیٹی سے آگے نکلنے کی اجازت بولو نا بھائی نہیں ہے، وہ کمیٹی کا پابند ہے. بعض جگہوں پر ایسے ہوتا ہے امام کمیٹی کو لفٹ ہی نہیں کرا رہا ہوتا، کہتا ہے میں چونکہ امام ہوں، میں چونکہ وہ چندے کے حساب دینے کے لیے تیار نہیں ہے کمیٹی کو. بھائی جب آپ کسی کمیٹی کے تابع ہیں تو جتنا چندہ آ رہا ہے آپ کے باپ کو بھی حساب دینا پڑے گا. بعض ائمہ، سب نہیں، اکثر تو الحمدللہ صحیح ہوتے ہیں، لیکن بعض جگہوں مسجد پہ کیس آتے ہیں امام حساب نہیں دے رہے، کہہ رہے کون مجھ سے کون ہوتا ہے حساب لینے والا، میں تو مفتی ہوں، میں تو بزرگ ہوں، میں تو فلانا ہوں، میں کیا کرپٹ ہوں؟ بھائی آپ چور ہو، کرپٹ ہو، آپ نیک ہو. جب مسجد کا ایک رسید ہے، کوئی چندے کا سسٹم ہے، تو آپ کو اخپل طریقے سے چندہ کرنے کی اجازت بولو بھائی نہیں. اخپل لفظ یاد رکھ لیں، بہت سارے کام اخپل طریقے سے کرنے کی وجہ سے غلط ہو رہے ہیں. وہ مجھ سے لوگ آ کے پوچھتے ہیں حضرت اخپل کا مطلب کیا ہے؟ پرسوں ایک صاحب اخپل کا مطلب پوچھنے کے لیے آیا تھا. تو وہ پابند ہے. اسی طرح کمیٹی پابند ہے کہ وہ امام کا احترام کرے، اس کے ساتھ ایسے پیش نہ جیسے ملازمی ہوئے ادھر ہوئے ٹائم دیکھ رہا ہے کیا ہو رہا ہے، تم نے بولا تھا 40 پہ نماز 45 پہ کھڑی کر رہے ہو تم ہیں، تمیز سے، ٹھیک ہے نا، ریکویسٹ کے ساتھ. مسجدوں میں بھی لڑائیاں، گھروں میں بھی. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں یہ جاننے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمارا کس پر کتنا حق ہے.